تعالیٰ عین ممکن ہے وہ خالق, وہ سوال کرے ان والدین کو جن کو اس نے اولادیں نوازی کہ دیکھو میں نے تمہارے گودوں میں امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح سالم تندرست اعضاء والی اولادیں تمہاری گودوں میں ڈالی تھیں, بتاؤ کیا تم نے ان کو صرف اپنا ہی فرما بردار بنایا یا ان کو رب کا فرما بردار بنایا؟ کیا ان کو صرف اپنی برادری اور اپنے والدین اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا تابع دار بنایا یا ان کو اللہ کا عبادت گزار بنایا؟ کیا ان کو صرف دنیا دار بنایا یا دیندار بھی بنایا؟ کیا ان کو صرف اپنی خدمت گزاری کی تربیت اور طریقے سکھائے یا ان کو اللہ کی دین کی خدمت گزاری کے ادب اور سلیقے بھی سکھائے؟ تو مجھے سب اپنا اپنا محاسبہ کر لیں, کیا ہم نے ان سوالوں کا جواب تیار کیا ہے؟ یہ نعمت عظمیٰ آزمائش ہے, امتحان ہے, بڑا کڑا امتحان ہے, اور اس میں کامیاب وہی ہے جو اس مال کو اور اس اولاد کو اپنے لیے باقیات و صالحات بنانے میں کامیاب ہو گیا. کیونکہ حدیث مبارکہ کے الفاظ ہمیں واضح طور پر فرماتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فمن ماتا, کہ بس جو شخص فوت ہو گیا اس کے عمل کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے, صرف تین عمل اس کے مرنے کے بعد بھی جاری رہتے ہیں, اور یہ تین عمل کیا ہیں؟ وہ نفع دینے والا علم, وہ علم نافع جو وہ اپنی زندگی میں لوگوں تک منتقل کر گیا, وہ مال جو اپنی زندگی میں وہ راہ خدا میں خرچ کر گیا, اور وہ نیک اولاد جو وہ اپنے پیچھے اپنے لیے صدقہ جاریہ بنا کے چھوڑ گیا. یہی وہ اولاد ہے جو باقیات و صالحات. ان والدین نے اپنی اولادوں کو جو خود اپنے ذاتی نمونے سے, اپنی ذاتی کوششوں سے یا کسی اور کی معاونت سے کچھ سکھانے, بتانے, تربیت, تزکیہ کرنے کا اہتمام اور کوشش اور ایفرٹ کی, اور اولادوں نے وہ سیکھا, اس کے فوت ہونے کے بعد وہ اولادیں دہراتی رہیں, تو اس عمل کا سلسلہ اس فوت ہونے والے کے شخص پہ منتقل ہوتا رہے گا. یہی ہے باقیات و صالحات, اور یہی ہے اولاد کا صدقہ جاریہ ہونا. اس کے برخلاف حدیث نے دوسری حالت سے بھی متنبہ کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے سوال کیا کیا تم جانتے ہو کہ میری امت کا بانج کون ہے؟ کیا تم جانتے ہو کہ میری امت کا بانج کون ہے؟ صحابہ اکرام نے فوراً فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ جانتے ہیں. پھر آپ نے خود ہی خبر دی, آپ نے فرمایا یاد رکھنا میری امت کا بانج وہ شخص نہیں جس کی اولاد نہیں. ہم تو دنیاوی ٹرمینالوجی میں بانج اسی شخص کو کہتے ہیں نا. آپ نے فرمایا میری امت کا بانج وہ شخص نہیں جس کی اولاد نہیں, میری امت کا بانج وہ شخص ہے جس کی اولاد تو تھی, یعنی اللہ نے اس کو اولاد سے نوازا تھا, لیکن اس نے اس اولاد کی تعلیم اور تربیت کر کے اس اولاد کو اپنے لیے صدقہ جاریہ نہیں بنایا. یہ امت کا بانج ہے. اللہم لا تجعلنا منہم, اللہ ہمیں ان بدبختوں میں سے نہ بنا.